اخلاق چھنہ صرف ڈبتے یوت تہ اخلاق چھنہ زوٹ وچھت سگریٹ مورنے یوت کی اخلاق چھنہ گزر برونہ کن کل نمراونے یوت کی اخلاق چھنہ یوتھے کی کہ سانہ زینر نہ لیکھ یہ حض یہ حفوات تو بکواس یوت کی بلکہ اخلاق چھ یہ کہ تصوری خدا ہی گچھ آس سو گھ سینکشننگ فورس بن سو گھ قوت نافذہ بن اور جس تہ عمل انسان پہ کر سو اخلاق کس دائرس مز کیا گسا داخل گسا اور تمے چھ خدا محبوب اس عرض کر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو صحاب استحیو من اللہ حق الحیاء اے میانو ساتھیو خدا سند حیاء صحابی کی بار سے جواب دیوان انا لنستحی من اللہ الحمدللہ حد از ایسے چھو خدا ایسی جا حق ہائی حق حق ادا کرا الحمدللہ فرمو حق لئی سکا زمین یو تای سمجھو مو چھو تیسون بوانا کہ تیل کیا من استحیا من اللہ یس واقعی خدا ایسی حیاء ایسی اچھان کرو فلیحفظ الرأس وما حوا تمس ہسا پائز کل بچو بی کل یم زلطان چھ یمن پیٹھ یہ کل مشتمل آسا اصل چھ کل ناو برینس دماغس یعنی تمس پچ پانین فکر بچا پانا شعور بچا ایڈیالوجی کلی گیس مسلمان آسا اور سو گیس ایڈیالوجی کلی خدایست خدایست دس رسول علیہ السلام ہن نظام یتن اسلام ونان چھے سو اسلام قبول کرن وہ اتھ پہ گھس نو سو کمپرومائز کرن وول آسن کی اگر تم خدا سز وفاداری تقسیم کر یہ چن ہرگز تہ قابل قبول خدا اس کے اللہ تعالی فرماون ومن یبتغی خیر الاسلام دینا فلن یقبل منه وهو فی الاخرۃ من الخاسرین یس ہسا اسلام ور زندگی ہندس کن موڑس پہ کن قدمس پہ یا زندگی ہند کن کام من خیری اسلام قبول کری یا اسلام نظر انداز کری نہیں یقبل من اللہ تعالی فرمان ہرگز کر اس کو قبول کی وہ وہ فی الاخرت من الخاسرین اور اخرت اس مز ایس کما مز خسار کرن والے کاٹ کھلن والے کاز گڈنت گچھ سون ذہن صاف کر سون فکر صاف کر سون شعور صاف کر اور شعور کسی بنیاد پہ کمپائل گسا انسان سز عملی تا اخلاقی زندگی اور مسلمان سز عملی تا اخلاقی زندگی یون ٹھانچے ہے کہ تیلی اسلام مطابق استوار گشت یل گوڑنے تاہنے شعور اسمز حق اچ کیا آشے آگئی آشے حق ادراک آشے بہرحالی چھو آخ مفصل آخ حدیث پاک یت مز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امی حیغ جانت تاری تصور اخلاق ہے مگر گڑنت فرمو یہ ہے لہذا اچھ سے یہ حضی کری وابست ساری اعمال تو ساری اخلاق اس کا سو ہمیس خدا اس کا سو ہمتاوی اس کے محمد عربی علیہ السلام نے ہمیس اخلاقی موڈل اس پر اخلاقی نمون اس پر گیس اس ایمان آسن اور سوئی گا شانی خطر بہرحال نمون کے بانن اور پت گا سو اس یہ زانن کہ مرن پت سو دوبارہ زندگی سے دیس خدا اس روکن پنن تمام اعمال ان جواب دیون اور آتا سو برس تحت زندگی بسر کری تمسی چھ دنیا اس مزدی کامیابی